نشان ہے رات بھر جاگ کر ہم سبھی کے لیے رات بھر جاگ کر ہم سبھی کے لیے رات بھر جاگ کر ہم سبھی حشر کے روز بھی آپ ہوں گے وہاں حشر کے روز بھی آپ ہوں گے وہاں بہت اچھے ہیں حشر کے روز بھی آپ ہوں گے وہاں ہر گناہ گار کی ہر گناہ گار کی پیر بھی کے ہر گناہ گار کی کیا کہنا ہے رات بھر جاگ کر ہم سبھی کے لیے رات بھر جاگ کر ہم سبھی کے لیے اور میں اپنے پاک کا یہ شعر ایک پیغام کی شکل میں پڑھنا چاہتا ہوں میرے محترم فاروق اعظم صاحب تشریف رکھتے ہیں ان کے حوالے سے خاص خاص یہ ارشاد ہے ارشاد اور آپ نے شعر پڑھتا ہوں شاید بھائی کافی ہے پر آپ کی خصوصی طریقے چاہتا ہوں حضرت مولانا انصار صاحب دامت برکاتہ تشریف لے آئے ہیں کہ گلاس مکمل ہو چکا ہے انہیں کو مبارک بات دینے کے لیے بستی سے حاضر ہوا تھا آپ کے لئے پیش کرتا ہوں آپ نے شعر بتا لکھا تھا پاک پیش کرتا ہوں سبحان اللہ